जिस्मानी अमराज के लिए हकीम महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा मौजू है कि हमने अफ्तारी में क्या पीना है। बाज़ लोग अफ्तारी में लस्सी पीते हैं। अगर आप लस्सी पीते हैं अफ्तारी में, या लेमन की स्कंजबीन पीते हैं मीठी या नमकीन, या आप कोई कंपनी का कोई शरबत, कोई रूह अफ़ज़ा, कोई समरकंद, कोई इसी तरह गौरमे का शरबत, कोई और देसी बने हुए सुरख शरबत या कोई इलायची का शरबत इस्तेमाल करते हैं, या आप उसमें अफ्तारी में लस्सी पीते हैं या दूध सोडा पीते हैं, तो चंद गुजारिशात आपसे करनी है। क्योंकि सबसे अहम बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो रमज़ानुल मुबारक का महीना में अता फरमाया है, ये हमारे फ़ायदे के लिए है। जहाँ इसमें रूहानी तौर पर फ़ायदे हैं, वहाँ हमारे लिए जिस्मानी फ़ायदे भी हैं। जदीद मेडिकल साइंस इस बात को तस्लीम करती है कि जब इंसान 15-16 घंटे फाके में होता है, रोज़े में होता है, ना खाता है ना पीता है, उसका मैदा बिल्कुल खाली होता है, तो मैदे का वर्किंग सिस्टम अच्छा होता है, मैदा रिफ़्रेश होता है, रिलैक्स होता है, उसकी सारी क़ुव्वतें बहाल होती हैं। क्योंकि हमने 24 घंटे मैदे के ऊपर बोझ डाल डाल के और खाना डाल डाल के मैदे को बेहाल किया होता है, कमज़ोर किया होता है, उसका फेल सुस्त हुआ होता है। और फिर हमें खाना हज़म करने के लिए कोल्ड ड्रिंक और फकियाँ और हाजमे के चूरन और हाजमुला इस्तेमाल करने पड़ते हैं, जो मैदे को जाकर धक्का लगाते हैं कि तुम अच्छी तरह काम करो। वो बेचारा काम कर करके मैदा सुस्त और कमज़ोर हो चुका होता है। तो रमज़ान का जो महीना है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत बड़ी नेमत है। हमारे लिए जिस्मानी फ़ायदे भी हैं, रूहानी फ़ायदे भी हैं, और इसका अजर और सवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद अपनी ज़ात से अता फरमाते हैं। ये रूहानी फ़ायदा है। फिर इसमें अजर और सवाब है। फिर भूखा प्यासा रहने की वजह से जो रोज़े की हालत में भूखा प्यासा होता है, उसके मुँह की जो बू होती है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक मुश्क और अंबर से ज़्यादा महबूब है, और उस पर अल्लाह की रज़ा उसको मिलती है। तो हम रमज़ान के जितने फ़वाइद हैं उसको ज़ाया ना करें, क्योंकि इस तरह की हम बाज़ चीज़ें जो आपको इसलिए बताते हैं कि आपका फ़ायदा हो। चूँकि हमारी ज़िंदगी का मिशन है, एक तो कादियानियों को, गैर मुस्लिमों को इस्लाम की दावत देना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला उनको इस्लाम की दौलत अता फरमाते हैं। दूसरा, उम्मत मुस्लिमा जो इस वक्त रूहानी अमराज का शिकार है, हर बंदा दूसरे पे जादू कर रहा है, और शयातीन और जिन्नात मुलव्वस हैं, बंदिशें रुकावट हैं, और नज़र बद और हसद का शिकार हैं। तो रूहानी अमराज के लिए लोग बेचारे तरह तरह के गुमराह लोगों के पास जाते हैं, जादूगरों के पास जाते हैं, ईसाई आमलों के पास जाते हैं, और इसी तरह हिंदू पंडितों के पास, बंगालियों के पास जाते हैं। तो हमारा ज़िंदगी का मिशन है कि हम अपने रूहानी अमराज के इलाज के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रुजू करें, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो हमें मुबारक दुआएं बताई हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान के अंदर जो पाकीज़ा आयात हैं, जो सूरतें हैं, उनसे हम अपने रूहानी अमराज का इलाज करें। इसी तरह जिस्मानी हवाले से हम जो तरह तरह के स्टीराइड इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी हम ख़तरनाक किस्म की मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, और फिर अगर कमज़ोरी है तो उसके लिए हम फूड सप्लीमेंट इस्तेमाल करते हैं जो सिर्फ केमिकल हैं, और इसी तरह विटामिन इस्तेमाल करते हैं, वो भी सिंथेटिक और केमिकल हैं, उसमें नेचुरल कोई चीज़ नहीं है। तो हमारा ज़िंदगी का ये मिशन है कि हम अपने छोटे छोटे जिस्मानी रूहानी मसाइल जो हैं, वो ऐसी चीज़ों से हल करें जिससे हमारा ना रूहानी नुकसान हो, ना ईमानी नुकसान हो, और ना हमारा जानी नुकसान हो। इसलिए हमारे इस पैगाम को आगे दूसरे मुसलमानों तक पहुंचाया करें, ताकि आपको भी अजर व सवाब मिले, हमें भी अजर व सवाब मिले। और कोई बात हो तो सिर्फ कमेंट्स करके पूछ लिया करें, व्हाट्सएप पर कॉल वगैरह ना किया करें, या वैसे कॉल्स ना किया करें, मैं अटेंड नहीं करता। सिर्फ व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज वो ख़वातीन व हज़रात कर सकते हैं जो इलाज के मुतल्लिक मशवरा करना चाहें, या इलाज के लिए आना चाहें, या सिर्फ दवाई मंगवाना चाहें, सिर्फ वो। इसके अलावा डिस्टर्ब ना किया करें। वो भी हम आपको नहीं कहते कि आप हमसे इलाज करवाएं या हमसे दवाई मंगवाएं। आपके करीब कोई अच्छे तबीब हैं, उनसे इलाज करवाएं। जो हमारे पास आ सकता है हम हाजिर हैं, अगर नहीं आ सकता तो आप अपने करीब किसी से इलाज करवाएं, लेकिन खुदारा अपनी जान पे जुल्म ना करें। अपना इलाज किसी सही मुआलिज से करवाएं, मुखलिस मुआलिज से करवाएं, और जो क्वालिफाइड तबीब हैं उनसे इलाज करवाएं, और नेचुरल कुदरती ग़ज़ाओं से अपना इलाज करें। दवाओं से बचें। जिस हद तक आप ग़ज़ा से अपना इलाज करेंगे, आपका फ़ायदा होगा, आप दवाओं से बचेंगे। एक तो दवाइयों पे आपके पैसे ज़ाया नहीं होंगे, आपको ख़तरनाक किस्म की दवाइयाँ नहीं खानी पड़ेंगी। स्टीराइड जो ग़ज़ा से इलाज नहीं करता, वो फिर दवाइयों पे पैसे लगाता है। तो हमारी ये गुजारिश है कि एक जिस तरह हम रमज़ानुल मुबारक के महीने में अफ्तारी में, चूँकि अगर 15-16 घंटे का हमारा रोज़ा है, तो भूख और प्यास की वजह से हमारा मैदा जो है वो खुश्क है, और मैदे के अंदर हीट है और खुश्की है, और मैदे ने सारे तेज़ाब को हज़म किया है, और सारी तेज़ाबियत उसने खारिज की है। अब मैदा खाली है, तो जब खाली और गर्म मैदे के अंदर आप 15-16 घंटे के बाद एकदम जैसे ही अफ्तारी का ऐलान हुआ या अफ्तारी के लिए अजान हुई, फ़ौरन आपने 1-2 गिलास दूध सोडे के अंदर डाले,
یا اسکنجبین فوراً پی یا سرد پانی پیا یا شربت بہت ٹھنڈا پیا، تو اس سے جا کے بعض لوگوں کے معدے میں سوزش ہوتی ہے، بعض لوگوں کے معدے میں جلن ہوتی ہے، تیزابیت ہوتی ہے، حتیٰ کہ اس سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے معدے کے درد کی وجہ سے، سوزش کی وجہ سے، کہ اگر آپ کا گرم معدہ ہے، بہت زیادہ پیاس ہے اور جلدی سے آپ نے 2-3 گلاس سرد پانی اندر پھینکا اور سرد قسم کے مزاج کی اور ایسی تاثیر کی آپ نے لسی یا اسکنجبین جو لیمو کی استعمال کی، اس کے لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ اس میں ایک احتیاط کا پہلو یہ ہے کہ جیسے ہی روزہ کھلا آپ دعا پڑھ کے تو سب سے پہلے کھجور کھا لیں، بعض لوگ نمک کے ساتھ اور بعض لوگ کسی اور چیز کے ساتھ یا انجیر کے ساتھ یا اور زیتون کے ساتھ افطاری کرتے ہیں، 1-2 کھجوریں لے لیں، اس کے بعد 1-2 گھونٹ آپ نارمل چیز پئیں یا نارمل پانی پئیں۔ بعض لوگ ایسے ہیں، الحمدللہ ہمارا معمول ہے، میں اس میں کچھ کعوہ بنا لیتا ہوں، ادرک پودینہ اجوائن کا، وہ استعمال کرتا ہوں۔ کبھی کعوے کو بنانے کے بعد تھوڑا سا ٹھنڈا کر لیتے ہیں اور اس میں 1-2 چمچ جو ہے ہم اپنا ایک شربت ہے خوشبو والا روح افزا کی طرح وہ ڈال لیتے ہیں، اس سے شربت کا چسکا بھی پورا ہو جاتا ہے اور کعوے کی تاثیر بھی مل جاتی ہے اور ٹھنڈا بھی نہیں ہوتا، خوشبودار بھی ہوتا ہے اور مزے کا مزہ اور فائدے کا فائدہ، نقصان نہیں ہوتا۔ تو اس طرح بعض لوگ بہت سخت قسم کی اور ٹھنڈی یخ اسکنجبین استعمال کرتے ہیں، اس سے نقصان ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اسکنجبین بنانی ہے، آپ کے بدن کے سارا دن منرل آپ کے خارج ہوئے ہیں اور آپ کو تھوڑا سا وٹامنز میں تھوڑی سی ہلچل ہوئی ہے یا نمکیات کی کمی ہوئی ہے، اس کے لیے آپ نمک کی یا میٹھی اسکنجبین بنا سکتے ہیں۔ اس میں کوشش کریں کہ برف نہ ہو، ہلکی سی لائٹ سی ٹھنڈی ہو اور اس میں زیادہ ترشی نہ ہو، ہلکا سا اس میں تھوڑا سا لیمو ڈالیں، تھوڑا سا نمک یا میٹھا۔ جتنا آپ اس چیز کو لائٹ رکھیں گے اتنا آپ نقصان سے بچیں گے، جتنا آپ اس کو ہیوی کریں گے، بہت زیادہ لیمو، بہت زیادہ چینی، بہت زیادہ برف، تو اتنا نقصان دہ ہے۔ اور اس کو تھوڑا تھوڑا مقدار میں پئیں، 1-2 گھونٹ پیے، پھر آدھا گلاس پئیں، تھوڑا سا کچھ کھا لیا پھر پئیں۔ آپ اس کو آہستہ آہستہ معدے کو ہضم کرنے کے قابل اور اس کو قبول کرنے کے قابل بنائیں، آہستہ آہستہ معدے کے اوپر بوجھ ڈالیں، ایک دم سب کچھ نہ ڈالیں، اس سے نقصان ہوتا ہے۔ اسی طرح بعض لوگ افطاری میں دودھ سوڈا بناتے ہیں۔ دودھ سوڈا ہمارے ایک اپنے پنجاب کی بنی ہوئی چیز ہے، ہم چونکہ خود لاہوری ہیں، پنجابی ہیں، تو اس لیے ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ ہمارے لاہور کا بھی ہمارا ایک اپنا مزاج ہے جی، دودھ سوڈا گرمی میں، افطاری میں، مہمان کے لیے، یہ انتہائی لاجیکلی غلط ہے۔ اس کو دیکھا جائے تو دودھ کے اندر جب آپ اس میں جو سوڈیم اس میں مکس کرتے ہیں، جیسے آپ پیپسی، بعض لوگ تو پیپسی کا دودھ سوڈا بناتے ہیں اور بعض 7 اپ کا، سپرائٹ کا، سوڈے والی بوتلوں کا، اس میں ساری تیزابیت ہے، سٹرک ایسڈ ہے یا اس میں ایسٹک ایسڈ ہے، کسی طرح کے بھی جو سارے تیزاب ہیں، یا اس میں لیمو ڈال لیا۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک سوڈے کی بوتل ہے، اس میں آپ لیمو بھی ڈال رہے ہیں، سوڈا بھی ڈال رہے ہیں، ساتھ دودھ بھی ڈال رہے ہیں۔ اب وہ لیمو کی جو ترشی ہے، سٹرک ایسڈ ہے یا ایسٹک ایسڈ ہے، وہ سارے جا کے نقصان دہ ہے، وہ اس دودھ کو خراب کر دیں گے۔ وہ دودھ آپ کے بدن کے اندر، معدے کے اندر جا کے زہر بنے گا اور اس سے تیزابیت ہوگی، ایسیڈیٹی ہوگی، نہ دودھ کا فائدہ، نہ اس ایسڈ کا فائدہ، نہ تیزابیت کا فائدہ، نہ نمکیات کا فائدہ، وہ سارا اندر جا کے ایک گڑبڑ ہوگا اور نقصان دہ ہوگا۔ اس لیے دودھ سوڈے سے احتیاط کریں، اگر پینا ہے تو صرف تھوڑا سا دودھ پی لیں، وہ بھی احتیاط کے ساتھ، نارمل، زیادہ ٹھنڈا نہ ہو۔ اور افطاری میں جو لوگ کولا استعمال کرتے ہیں، کولڈ ڈرنک استعمال کرتے ہیں، ان کے گردے چند دنوں فیل ہوتے ہیں، کیونکہ 15-16 گھنٹے میں آپ کا بدن خالی ہے، معدہ خالی ہے، گردے خالی ہیں، سسٹم سارا خالی ہے، اور جو آپ کے بدن میں پانی تھا وہ اس کو یورن بنا کے نیفرون نے، گردوں کے نیفرون نے اس کو خارج کر دیا۔ اب آپ اس کے اندر جا کے سیدھا ان نیفرون کے اوپر جب آپ کولا اور 7 اپ اور سپرائٹ اور اس طرح کی جو کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک آپ ڈالیں گے، وہ ڈائریکٹ جا کے گردوں کے نیفرون جو ہیں، گردوں کی چھلنی کے جو سوراخ ہیں، 60 لاکھ نیفرون ہیں اللہ نے 2 گردوں میں ہمیں دیے، ان کو جا کے ڈیمیج کریں گے اور گردے فیل ہوں گے، کڈنی فیلئر کی طرف انسان جائے گا، اور ڈیلسس کے بعد کڈنی ٹرانسپلانٹ اور پھر ڈیتھ۔ تو اللہ تعالیٰ اس سے حفاظت فرمائے۔ افطاری کے وقت یا بھوک اور پیاس کے وقت کسی قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک یا سوڈے والی بوتلیں، ان سے احتیاط کریں، یہ تو اپنے آپ کے لیے سمجھے کہ خودکشی اور ظلم ہے۔ تو یہ چند گزارشات آپ کے ساتھ کرنی تھی۔ بعض لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے کہ وہ شکر کا شربت بنا لیتے ہیں، شہد کا شربت آپ بنا لیں اگر آپ کو آسانی سے مل جائے، تھوڑی سی برف، ہلکا سا ٹھنڈا، ہلکا سا شہد، وہ آپ کے پورے بدن کو وٹامنز دے گا، ایک توانائی دے گا، ایک فرد دے گا۔ اسی طرح آپ گڑ کا شربت بنا لیں، شکر کا شربت بنا لیں، تخم لنگا بنا لیں،
گوند کتیرہ کا شربت بنا لیں، یا دیسی کو نیچرل شربت آپ کو ملتا ہے، انج بہار کا ہے، بزوری کا ہے، الائچی کا ہے، اور کوئی دیسی شربت دواخانے کے بنے ہوئے لے لیں، اس کے اندر نقصان نہیں ہے، اس کے اندر صرف پریزرویٹر ہے، یعنی بینزوئک ایسڈ انہوں نے ڈالا، ایک چھوٹا سا تیزاب ہے جو اس کو محفوظ رکھنے کے لیے ڈالتے ہیں شربت بناتے ہوئے، اس کے علاوہ کوئی خاص نقصان نہیں ہے، تیزابیت نہیں ہے، اس میں کوئی زہر نہیں ہے زیادہ، اور کولڈ ڈرنک تو ہے ہی سارا زہر، اس سے احتیاط کریں۔ افطاری کے وقت آپ ان چیزوں کی احتیاط کریں۔ بعض لوگ دودھ کی لسی بنا لیتے ہیں، دہی کی لسی بنا لیتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اس کو ہلکا ٹھنڈا رکھیں، تھوڑا پئیں، آہستہ آہستہ پئیں، آرام سے پئیں، تھوڑا سا کھا لیا، ایک دو گھونٹ پی لیے، پھر کچھ کھا لیا، پھر دو گھونٹ پی لیے، پھر آرام سے نماز پڑھی، نماز کے بعد ایک دو گلاس آپ پی کے اپنی پیاس بجھا سکتے ہیں۔ اس طرح تھوڑا اگر حوصلے سے، صبر سے، آہستہ آہستہ سیٹنگ کر کے آپ کھائیں گے تو آپ افطاری کا پورا مزہ بھی لیں گے، روزے کا پورا فائدہ بھی لیں گے، اور بیماری سے بھی بچیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کی ہر طرح کے جسمانی روحانی بیماریوں سے حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔